सच्ची बात सिखाते ये हैं, सीधी राह चलाते ये हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है प्यारे प्यारे बच्चों? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। तो हमारी भी खैरियत पूछ लें। आपके जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जब कोई खैरियत पूछता है तो क्या कहते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। चले ये तो माशाल्लाह आपने कह लिया, अच्छी बात है, लेकिन उसके बाद जिसने आपकी खैरियत पूछी उससे भी खैरियत पूछनी चाहिए ना जी। तो प्यारे प्यारे बच्चों, हम लेकर आ गए हैं प्रोग्राम जिसका नाम है सच्ची बातें। जी। मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ बच्चे मौजूद हैं और आप घरों पर मौजूद हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच्ची बातें। और सच्ची बातें प्रोग्राम आप देखा करते थे, लेकिन अब ये प्रोग्राम हुआ करेगा कुछ नए अंदाज से। हम आपके लिए लाएँ कुछ ज़बरदस्त किस्म के नए सेगमेंट्स इसके अंदर हमने शामिल किए हैं, तो वो सेगमेंट्स भी होंगे और आपसे होंगी अच्छी अच्छी बातें, सच्ची सच्ची बातें, प्यारी प्यारी बातें, क्योंकि हमने बताना है कैसे बच्चे अच्छे बच्चे जी। और अच्छे बच्चे कैसी बातें करते हैं? अच्छी बातें और सच्ची बातें जी। और इस प्रोग्राम का नाम ही है सच्ची बातें। तो हमने सच्ची बातें किसकी हैं? सबसे सच्ची बातें हैं हमारे प्यारे प्यारे सच्चे सच्चे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की। तो हम इस प्रोग्राम के अंदर अब जो नए सेगमेंट शामिल करेंगे, जी हाँ, उन सेगमेंट्स के नाम है, एक हम इस पे सेगमेंट शामिल कर रहे हैं जिसका नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। क्या है? प्यारे नबी के प्यारे जी, प्यारे नबी के प्यारे नाम। प्यारे प्यारे बच्चों, आपके भी होते हैं प्यारे प्यारे नाम और होने भी चाहिए प्यारे नाम। अब ये प्यारे नाम कौन से होते हैं? प्यारे नाम होंगे जो हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नामों पर नाम होगा वो प्यारा होगा, क्योंकि प्यारे कौन है? हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सबसे प्यारे हैं। कैसे हैं? सबसे प्यारे। सबसे प्यारे हैं। तो जो उनके नाम है वो हुए प्यारे प्यारे नाम। लिहाजा जो बड़े भी देख रहे हैं उनको भी ये चीज़ सीखनी चाहिए कि हम चाहते हैं ना कैसे नाम हो, कैसे नाम रखने चाहते हैं? अच्छे नाम रखने चाहते हैं। और कैसे होने चाहिए नाम? खूबसूरत, यूनिक, अलग नाम रखना चाहते हैं ना। चलें आप लोगों के तो नाम पूछ लें, हम आपके तो नाम पूछे ही नहीं, पूछ लें जी। भाई क्या नाम है आपका? मोहम्मद मुसअब रजा। मोहम्मद मुसअब रजा। और आपका नाम? मोहम्मद मुबश्शिर। मोहम्मद मुबश्शिर, माशाअल्लाह जी। मोहम्मद उज़ैफा। मोहम्मद हुज़ैफा। और उसके बाद मोहम्मद मुअज़्ज़म। मोहम्मद मुअज़्ज़म, माशाअल्लाह। हमारे साथ ये प्यारे प्यारे बच्चे मौजूद हैं। तो हमारे अच्छे अच्छे नाम होने चाहिए। बड़ों के लिए भी सीखने के लिए मौजूद है कि यूनिक नाम, अच्छे नाम हम रखना चाहते हैं तो उसके लिए बाज़ औक़ात क्या होता है, बड़े अजीब अजीब से नाम रख लेते हैं ना। तो माना भी नहीं पता होता समटाइम्स उन नामों का। ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम हैं, सहाबा के नाम हैं, उन नामों पे नाम रखना चाहिए। तो इसीलिए हम आपके लिए ये सेगमेंट एक लेकर आए हैं, प्यारे नबी के प्यारे नाम, ताकि हम अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नाम आपको बताएंगे, उनका माना भी बताएंगे। तो उन्हीं नामों में से आप कोई नाम चूज़ करके जो आपके यहाँ प्यारे प्यारे बच्चे हों उनका नाम भी रख सकते हैं। तो ये एक सेगमेंट हमारा होगा। इसी तरह एक हमारा सेगमेंट होगा ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी। इस सेगमेंट के अंदर हम अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को जानेंगे। किसको जानेंगे? किसको जानेंगे? अच्छा जी, बड़े ज़ोर से माशाअल्लाह आप सीरत बोल तो रहे हैं, लेकिन हुज़ैफा भाई ये सीरत होती क्या है? अब सोच रहे हैं, सोच में पड़ गए, कौन बताएगा जी? मौजूदात को। सीरत मौजज़ात को कहते हैं। आप क्या कहते हैं? सीरत होता है बंदे की मिजाज वगैरह। जी सीरत होती है जोर से बोलना आता है जी। सीरत होता है बंदे की मिजाज और मिजाज जी। चले जी, देखिए लफ्ज़ सीरत हम सुनते रहते हैं, लेकिन सीरत के हो सकता है माना के अंदर कन्फ्यूजन हो कि ये सीरत का लफ्ज़ सुन तो रहे हैं पर माना क्या है, इसकी मीनिंग क्या है। तो सीरत कहते हैं जो लाइफ हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने गुजारी, जो ज़ाहिरी ज़िंदगी आप अलैहिस्सलाम ने गुजारी, तो उसका बयान करना, उसको कहते हैं सीरत। ठीक है, किसी भी शख्सियत की ज़िंदगी हो, जिस अंदाज से उन्होंने क्या किया क्या नहीं किया उसका बयान होता है, तो वो क्या कहलाता है? सीरत। तो हम अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाइफ के बारे में जानेंगे। ठीक है, आपके मौजज़ात को भी जानेंगे, आपके अंदाज को भी जानेंगे, और जब जानेंगे तो इंशाअल्लाह उसको अपनाएंगे भी। ठीक है, किसी तरीके से हमारा एक और सेगमेंट होगा। अब तक कितने हो गए हैं?
दो जी 2 हो गए। और तीसरा सेगमेंट भी होगा सच्चे नबी की सच्ची बातें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सच्चे नबी की सच्ची बातें में हम अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कोई फरमान सुनेंगे, आपकी कोई हदीस सुनेंगे और उससे हम कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। तो प्यारे प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं सच्ची बातें, आपने कहीं भी जाना नहीं है जी। प्यारे प्यारे बच्चे स्क्रीन पर जो बैठे हुए हैं, अभी अगर थोड़े से बैठे हुए हैं, कौन कौन बैठा हुआ अब हमें दिख तो नहीं रहे, लेकिन बैठे हुए होंगे, तो वो औरों को भी बुला ले, अपने दोस्तों को भी कह दे भाई, जल्दी से फ़ोन करवा के कह दें, कज़न्स को कह दें, सबको बुला लें अपने साथ और कहें कि प्रोग्राम आ रहा है सच्ची बातें किड्स मदनी चैनल पर, सबने देखना है। सोशल मीडिया पर जो देख रहे हैं वो भी इस प्रोग्राम को शेयर भी कर सकते हैं, आगे तक पहुंच जाएगा जी। किसी को बोलने से तो आसान है ना, भी शेयर कर दें, आपके जो होंगे, आपके साथ शामिल होंगे, फेसबुक पे जो फ्रेंड लिस्ट में होंगे, उन तक भी ये प्रोग्राम पहुंच सकता है। तो आइए अब शुरू करते हैं अपना पहला सेगमेंट, जिसका नाम है प्यारे नबी के जी, प्यारे नबी के प्यारे नाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। जी, तो हमारा सेगमेंट शुरू हो चुका है प्यारे नबी के प्यारे नाम। तो सबसे पहले एक दुरूद पाक की फजीलत भी सुन लें, ठीक है। दुरूद पाक की फजीलत, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ेगा मैं उसकी क़यामत के दिन शफाअत फरमाऊँगा। तो हमें प्यारे नबी पर दुरूद पढ़ना चाहिए। तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो मुझ पर दुरूद पढ़ेगा उसकी मैं शफाअत करूँगा, यानी उसकी मैं सिफारिश करूँगा। तो आज प्यारे प्यारे बच्चों, जो हम आपको प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक प्यारा सा नाम बताने वाले हैं, अज़हर। अज़हर ये लिखना कैसे, देखें आप ये भी देख लेना, ठीक है। बाज़ औक़ात नाम रख लेते हैं, लेकिन उसको प्रोनाउंस कैसे करना है इसमें मसला हो रहा होता है, या जनाब वो लिखना कैसे है। बाज़ औक़ात होता है ना, जैसे एक वर्ड है जो है वो ज़ा से भी लिखा जा सकता है, ज़ा से भी लिखा जा सकता है, साउंड जो है वो तकरीबन एक जैसी लग रही है ना, एक जैसी निकल रही होती है, लेकिन हर वर्ड का एक वर्ड ज़ा से लिखा जा रहा होगा तो उसको हो सकता है माना चेंज हो, और वही वर्ड अगर ज़ा से लिख देंगे तो माना चेंज हो सकता है। इसी तरह ज़्वाद भी उर्दू में होता है, अगर ज़्वाद आ जाएगा तो भी उसमें चेंजिंग आ जाएगी। इसी तरह ज़ेर ज़बर पेश होते हैं, ज़ेर ज़बर पेश ऊपर नीचे होते हैं तो उससे भी चेंजिंग हो जाती है। और नाम तो अच्छे होने चाहिए, क्योंकि नामों का असर आदमी की शख्सियत पे पड़ता है, जैसा नाम होता है वैसे ही काम भी हो जाते हैं, ठीक है। तो नामों का असर ज़िंदगी पर, बच्चे की शख्सियत पे पड़ता है, लिहाजा अच्छे नाम होने चाहिए। और हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम हमने आपको बताया अज़हर, ठीक है। इसमें शुरू में अलिफ होगा, उस पर ज़बर है, तो अलिफ पे जब ज़बर आ जाता है तो उस पर उसको अरबी अंदाज से अगर हम कहें तो उसको हमज़ा कहते हैं। फिर उसके बाद है ज़ा, क्या है, ज़ा, ज़ाल नहीं ज़ा है, अज़हर, फिर हा है और फिर रा है। अज़हर के माना क्या है, अब मीनिंग भी हमें पता होनी चाहिए। आपको मीनिंग हम बता रहे हैं, अज़हर के माना है चमकदार साफ रंग। क्या है, चमकदार साफ जी, चमकदार होता है ना, चमकने वाला, अच्छा लगता है ना, चमकदार साफ रंगत, गोरी गोरी, अच्छी अच्छी खूबसूरत, ये सब चाहते हैं ना, चमकदार साफ रंगत हो जाए। और उसको हासिल करने के लिए भी क्या क्या जो है वो नुस्खे भी अपनाए जाते हैं। तो हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम है अज़हर और उसका माना है चमकदार साफ रंग। और हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बहुत ही खूबसूरत थे। आपका जो चेहरा मुबारक है, आपका जो नूरानी चेहरा है, वो बड़ा ही ज़बरदस्त था, खूबसूरत था, चमकदार था। तो हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बड़े ही खूबसूरत थे, बड़े हसीन थे। और जैसा हुस्न अल्लाह पाक ने हमारे नबी अलैहिस्सलाम को दिया था ना, जैसा हुस्न हमारे नबी को दिया था, ऐसा तो कायनात में कोई भी हसीन नहीं है। जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई। जी, हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम प्यारे बच्चों सबसे अच्छे थे, सबसे खूबसूरत। तो और हमने कौन सा नाम सुना है जी, अज़हर। नाम का मतलब कौन बताएगा, चमकदार साफ रंग। जी, याद रखना है। तो हमने आज आपको प्यारा सा नाम भी बताया। तो आइए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, तो हम आ चुके हैं ऐसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। और इस सेगमेंट में हम अपने प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की
سیرت، آپ کی لائف کے بارے میں، آپ کی زندگی کے بارے میں سنیں گے اور تھوڑا تھوڑا کر کے سنتے جائیں گے. کتنا سنیں گے؟ تھوڑا تھوڑا کیونکہ تھوڑا تھوڑا کیا ہوتا ہے؟ سمجھ بنتا ہے. بہت سارا بن جاتا ہے. ہاں کیا ہوتا ہے تھوڑا تھوڑا؟ سمندر بن جاتا ہے. سمندر بن جاتا ہے. سمندر بنانا ہے یہاں پہ. سمجھ میں آ جاتا ہے. بہت سمجھ میں زیادہ آیا؟ ہو جاتا ہے. جی قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے. یہ کیا ہے؟ ایک محاورہ ہے. کیا ہے؟ ایک محاورہ. کیا ہے محاورہ؟ کیا ہے؟ قطرہ قطرہ ایک محاورہ ہے. قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ دریا. دریا بن جائے گا. تو پھر ہم نے یہ پروگرام دیکھتے رہنا ہے. ٹھیک ہے پیارے پیارے بچوں کہ ہمیں اپنے پیارے نبی سے محبت ہے تو ان کی زندگی کے بارے میں بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے. جی اور یہ اچھے سے انداز سے ہم کوشش کرتے ہیں آپ کے لیے اچھی اچھی باتیں کرے، تھوڑا سا جو ہے وہ ایک خوش مزاجی کے ساتھ اچھے انداز سے، تاکہ یہ بچے جو ہے وہ اس کو دیکھتے بھی رہے، سیکھتے بھی رہیں. بچوں کے لیے لائیں. یہ پروگرام کس کے لیے ہے؟ بچوں کے لیے. بچوں کے لیے. اب اگر بچے نہیں دیکھیں گے پھر کون دیکھے گا بھائی؟ ہیں بھائی بچوں؟ اگر آپ نہیں دیکھیں گے اپنے دوستوں کو بھی بولنا ہے اپنے گھر پہ جا کے. ٹھیک ہے کہ آپ نے کون سا پروگرام دیکھنا ہے؟ سچی کون سا پروگرام دیکھنا ہے؟ بات. اور کوئی پروگرام؟ نہیں دیکھنا. کوئی پروگرام نہیں دیکھنا، بس صرف دیکھنا سچی. ہے. جی لیکن کون سے پروگرام دیکھنے ہیں؟ جی کڈس مدنی چینل کے اچھے اچھے پروگرام دیکھنے اور اسی میں سے سچی باتیں بھی دیکھنا ہے. تو ہم اس میں سے اچھی اچھی باتیں اس طرح سیکھتے جائیں گے. ٹھیک ہے تو ہم اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ کو بتائیں گے، ان کی لائف کے بارے میں. کہ پہلے ہم بات شروع کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برتھ سے، آپ کی پیدائش سے، کہ آپ کی پیدائش کیسے ہوئی. اور ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں تشریف لائے تو آپ کیسے تھے؟ آپ تو بہت ہی پیارے ہیں، آپ تو اللہ پاک کے محبوب ہیں، آپ کی ہر چیز بڑی اچھی ہے، ہر چیز بڑی اچھی ہے. تو ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت ہوئی نا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جسم مبارک بالکل پاک و صاف تھا. کیسا تھا؟ بالکل پاک و صاف تھا. آپ کے جسم سے قدرتی طور پر خوشبو آ رہی تھی. کیا ہو رہا تھا؟ خوشبو آ رہی تھی. جب ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں آئے ہیں، آپ کی برتھ ہوئی ہے. اور اسی طریقے سے ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا میں آئے تو آپ سجدہ کر رہے تھے. کیا کر رہے تھے؟ جی یہاں تو جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں، جب بھی انہیں سجدہ نہیں کرنا آ رہا ہوتا یا سجدہ نہیں کرتے، تو ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو جب دنیا میں آئے ہیں جب ہی آپ سجدہ کر رہے تھے. اچھا ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام کیا ہے؟ چلے معظم. حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ. ہمارے پیارے نبی کا نام ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور یہ نام کس نے رکھا تھا؟ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے آپ کا یہ نام رکھا تھا. ٹھیک ہے اور دادا کا نام کیا ہے؟ عبد المطلب. ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا نے ہمارے پیارے نبی کا کیا نام رکھا تھا؟ محمد. کیا نام رکھا تھا؟ حضرت محمد. دیکھیں یہ جو ہم حضرت اور پھر اس کے بعد جو پڑھتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیا ہے؟ یہ درود ہے. حضرت کا جو لفظ لگاتے ہیں تعظیم کے لیے نا، آپ کی رسپیکٹ کے لیے. بیسک نام کیا ہے؟ محمد. کیا نام ہے؟ پھر ظاہر ہے ہم عزت کرتے ہیں، تعظیم کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہم لکھیں گے، کہیں گے حضرت، حضور، اس طرح کے القاب اور اس کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. نام آپ کا محمد رکھا گیا تھا. اچھا جب ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لے کر آئے نا تو اس کی بڑی خوشی منائی گئی. کیا منائی گئی؟ خوشی. جی اور اس خوشی کا یعنی ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی برتھ کی خوشی منانے کا انعام کیا ہے ہم وہ بھی آپ کو بتانے والے ہیں. جی ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد ہوئی کس مہینے میں تھی؟ 12 کس مہینے میں ہوئی تھی؟ یہ 12 ربیع الاول کا کون سا مہینہ ہوتا ہے؟ یہ مہینہ کون سا ہوتا ہے بھائی؟ ربیع الاول کا مہینہ تو مجھے پتا ہے، یہ 12 ربیع الاول کا مہینہ کون سا ہوتا ہے؟ اول کے مہینے کی 12 تاریخ ہوتی ہے. جی ربیع الاول کے مہینے کی 12 تاریخ اور دن تھا پیر کا. جی دن پیر کا تھا اور ربیع الاول کا مہینہ تھا اور عنقریب آنے والا ہے ربیع الاول کا مہینہ. اور مسلمان اس مہینے میں کس کی آمد کی خوشیاں مناتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشیاں مناتے ہیں، کیونکہ ہم کرتے ہیں اپنے نبی سے محبت. بھائی جس سے محبت ہوتی ہے اس کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ بھائی دیکھیں پیارے پیارے بچوں، آپ کی بھی برتھ ڈے سیلیبریٹ کی جاتی ہوگی، کرتے ہیں نا گھر پہ بچے سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر جائز طریقے سے ہو، کوئی خلاف شرع اس میں کام نہیں ہو رہا ہو، غلط کام جو ہوتے وہ نہیں ہو رہا ہو، تو برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے میں بھی کوئی
حرج نہیں ہے، کوئی گناہ کا کام نہیں ہے. تو یہ کون مناتا ہے برتھ ڈے؟ آپ کے والدین سیلیبریٹ کرتے ہوں گے نا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آپ سے کیا کرتے ہیں؟ محبت پیار. تو جس سے پیار ہوتا ہے تو جس دن وہ دنیا میں آتا ہے اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے نا، کہ اپنی محبت کا اظہار ہوتا ہے. اور ہم اس کائنات میں سب سے بڑھ کر کس سے محبت کرتے ہیں؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں. لہٰذا ہم مسلمان آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کے دن پر خوشیاں مناتے ہیں، اس مہینے کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لے کر آئے تھے. ٹھیک ہے، تو ہم ان سے محبت کرتے ہیں، لہٰذا اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. تو اس کا پتہ انعام آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں، جب ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی تھی نا ربیع الاول کے مہینے میں، تو اس دور کے اندر کنیزیں ہوتی تھیں، یعنی جو لیڈیز ہوتی تھی، خواتین ہوتی تھی اور کام وغیرہ کرتی تھیں، تو وہ کنیز کہلایا کرتی تھی. اس دور میں ان کو باقاعدہ پرچیز وغیرہ کیا جاتا تھا نا، وہ الگ سسٹم ہوا کرتا تھا. بہرحال اسی طریقے سے غلام ہوتے تھے، وہ بھی خریدے بیچے جاتے تھے. ہوتے انسان تھے اور وہ خدمت کرتے تھے. آج کل تو امپلائیز رکھ لیے جاتے ہیں، جاب کرتے ہیں، کام کرتے ہیں. تو بہرحال ایک کنیز تھی جن کا نام تھا سویبہ. کیا نام تھا؟ سویبہ. ہاں، سویبہ. صوبیہ بعض لوگ اس کو کہہ رہے ہوتے ہیں، تو صوبیہ درست پروننسیشن نہیں ہے بلکہ سویبہ. یہ ایک کنیز تھیں. یہ جو ہے نا بھاگی بھاگی گئیں خوشخبری دینے کے لیے ابو لہب کو. کس کو؟ ابو لہب. یہ ابو لہب جو ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا تھا. یہ ویسے صحیح آدمی نہیں تھا. یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان بھی نہیں لایا، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دشمنی کرتا رہا. اچھا آدمی نہیں تھا. لیکن ظاہر ہے یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا چچا تھا، تو وہ کنیز جو ہیں، وہ خادمہ جو ہے خوشخبری دینے گئیں کہ بھئی تمہاری یہاں کس کی ولادت ہوئی ہے؟ آپ سے بھئی رشتہ کیا بنا؟ بھتیجے کے نا. چچا کو ولادت کی خوشخبری دینے گئی ہیں تو بھتیجے کی خوشخبری دینے گئی تھی کہ بھئی تمہاری یہاں کس کی ولادت ہوئی ہے؟ بھتیجے کی. اور وہ ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. تو جب جا کے انہوں نے خوشخبری دی نا، تو اس نے ابو لہب نے ایسے انگلی کا اشارہ کیا. کیا کیا؟ کیسے کیا؟ اشارہ کر کے بتائیں. یوں. کیسے؟ یوں. یوں اشارے کا مطلب تھا جاؤ تم آزاد ہو، تم آزاد ہو. جیسے میں نے ابھی بتایا کہ پہلے دور میں کیا ہوتا تھا، ان کو خرید لیا جاتا تھا، پھر وہ ہمیشہ انہی کے پاس رہتے تھے. ٹھیک ہے، ان کو پرچیز کر لیا، جیسے کوئی چیز ہوتی تھی، تو اس کو آزاد کرنے کا مطلب ہوتا تھا کہ اب جاؤ تم اپنی مرضی سے کچھ بھی کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، آج کل تو امپلائیز ہوتے ہیں، ایک ڈیوٹی کرتے ہیں مہینے کے بعد، سال بھر یا جیسے بھی ہو. تو اس دور میں تو خرید لیا جاتا تھا. تو اس نے انگلی کے اشارے سے کیا کیا؟ کنیز کو آزاد کر دیا کہ جاؤ آپ تم اپنی مرضی سے جو چاہے کر سکتے ہو. یہ کیوں کیا؟ اس لیے کہ اس نے کس کی خوشخبری سنائی تھی؟ بھتیجے کی ولادت کی، اور وہ ہمارے پیارے نبی تھے. تو اس نے اس خوشخبری کو سن کے خوشی منائی اور اس کو آزاد کر دیا. تو پتہ ہے جب یہ شخص مر گیا نا ابو لہب، تو اس کو کسی نے خواب میں دیکھا، اور خواب میں دیکھنے کے بعد پوچھا کہ بھئی تم پر کیا گزری مرنے کے بعد؟ تو اس ابو لہب نے کہا کہ جب سے مرا ہوں تو سخت عذاب میں ہوں، کوئی خیر نہیں پائی، بڑی مشکل میں ہوں. کہ ظاہر ہے کافر تھا، غیر مسلم تھا، اور مرنے کے بعد تو اس نے جہنم میں ہی جانا ہے. لیکن اس نے کہا کہ ہاں، مگر اس انگلی سے ہر پیر کے روز مجھے تھوڑا سا پانی دے دیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اس انگلی سے کیا کیا تھا؟ معظم اشارے میں کیا کیا تھا؟ کنیز کو آزاد کیا. آزاد کیا تھا. اور کیوں آزاد کیا تھا مصعب؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی خوشخبری سن کر خوشی مناتے ہوئے کنیز کو آزاد کیا. تو اسی انگلی سے اسے کیا مل رہا ہے؟ پانی مل رہا ہے. حالانکہ سخت عذاب میں ہے اور غیر مسلم ہے، لیکن اس نے ہمارے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کی کیا منائی تھی؟ خوشی منائی تھی. کیا منائی تھی؟ خوشی منائی تھی. تو اس کو بھی انعام مل رہا ہے. تو مجھے بتائیں پیارے پیارے بچوں، ہم تو الحمدللہ کیا ہے؟ مسلمان ہیں. ہم کون ہیں؟ مسلمان ہیں. تو ہم اگر اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشی منائیں گے، ولادت کو سیلیبریٹ کریں گے، تو ہمیں کتنی رحمتیں ملیں گی، ہمیں کتنے انعامات ملیں گے کہ ہم تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والے ہیں. جی کون سا سیگمنٹ تھا یہ ہمارا؟ جی ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اور اب ہم جا رہے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سچے نبی کی سچی باتیں. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. ہم آ چکے ہیں اپنے سیگمنٹ جس کا نام ہے سچے نبی کی سچی باتیں.
सच्चे नबी की सच्ची बातें, और इसमें हम अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारक सुनते हैं। तो आइए एक हदीस मुबारक सुनते हैं, हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सच्ची बात, आपकी मुबारक हदीस। अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला इन्नल्लाह यबअतु लिहाज़िहिल उम्मती अला रअसी कुल्ली मिअति सनतिन मन युजद्दिदु लहा दीनहा। जी, हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह पाक इस उम्मत के लिए हर 100 साल के शुरू में, हर 100 ईयर्स के शुरू में एक मुजद्दिद भेजेगा। जी, हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक गैब की ख़बर देते हुए क्या इरशाद फरमाया कि आइंदा क्या होगा कि अल्लाह पाक इस उम्मत के अंदर हर 100 साल के शुरू में किसे भेजेगा? जी, एक मुजद्दिद को भेजेगा। तो मुजद्दिद भी एक किस्म के अल्लाह के वली हुआ करते हैं, और ये कब आएंगे? हर 100 साल के शुरू में। 100 ईयर्स होंगे तो 100 ईयर्स के शुरू के अंदर ये मुजद्दिद आएंगे। अब मुजद्दिद की तफसील बयान की गई है, खुलासा आसान अंदाज में बच्चों को मैं बयान कर देता हूँ। ये कैसी ज़बरदस्त शख्सियत होते हैं, इल्म व अमल वाली, इनको बहुत इल्म होता है। क्या होता है? बहुत इल्म भी होता है, और बड़े ज़बरदस्त अमल करने वाले भी होते हैं। और ये आकर पता है क्या करते हैं? जो लोग गुनाहों में पड़े होते हैं ना, बुराइयों में पड़े होते हैं, कुछ लोग जो है गलत किस्म के अकायद के अंदर, गलत बातों में मुब्तला हो जाते हैं ना, ठीक है, 100 साल के अंदर कोई गलत अमाल में मुब्तला हो जाते हैं, बुराइयों में लग जाते हैं, गलत अकीदों के अंदर पड़ जाते हैं। तो ये मुजद्दिद आकर ये क्या करते हैं? उन सब चीज़ों को ख़ात्मा करते हैं, लोगों को अच्छे अमाल की तरफ लेकर आते हैं, अच्छे अकायद की तरफ लेकर आते हैं, बुराइयों को ख़त्म करते हैं, बिदातों को ख़त्म करते हैं, और लोगों को अच्छे और सुथरे दीन की तरफ लेकर आते हैं, सिराते मुस्तकीम पर चलाया करते हैं और सीधे राह पर चलाते हैं। तो ऐसी शख्सियत को क्या कहते हैं? मुजद्दिद। क्या कहते हैं? मुजद्दिद। इनका जो फैज़ होता है ना, जो इनका फ़ायदा होता है, ये जो लोगों को नसीहत करते हैं, जो लोगों को समझाते हैं, ख़ास व आम उलमा की भी तरबियत करते हैं, अवाम की भी तरबियत करते हैं, ठीक है। तो ये बड़े आली शान किस्म के अल्लाह के वली होते हैं। क्या होते हैं? अल्लाह के वली। जी, तो मुजद्दिद बड़ी ख़ास पर्सनैलिटी है कि हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहले ही बशारत दे दी कि अल्लाह पाक इस उम्मत में हर 100 साल के शुरू में किसे भेजेगा? मुजद्दिद। जी, मुजद्दिद को भेजेगा। 14 सदियाँ गुजर गई और 15वीं चल रही है। तो हर सदी के शुरू में कौन आता है? मुजद्दिद आता है। तो अब तक कितने मुजद्दिद आ चुके? 14 मुजद्दिद आ चुके। अब ये 14 मुजद्दिद भी प्यारे बच्चों, उलमा ने अपनी किताबों में लिखा है कि पहली सदी के कौन मुजद्दिद थे, दूसरी के कौन थे, तीसरी के कौन थे। इस तरह हर सदी के, जैसे पहली सदी के लिखा हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह, नाम तो आपने सुना होगा, बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, वो पहली सदी के, उन्हें मुजद्दिद करार दिया गया है। इसी तरह हर सदी के अंदर मुख्तलिफ मुजद्दिद आते रहे हैं। और अब 14वीं सदी हिजरी के मुजद्दिद कौन बताएगा? कौन थे? आला हज़रत। आला हज़रत। जी, कौन थे? आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान। ये कौन सी सदी हिजरी के मुजद्दिद हैं? 14वीं सदी हिजरी के मुजद्दिद हैं। मुजद्दिद क्या करते हैं? बुराइयों को दूर और अच्छाइयों को करीब लाते हैं। अच्छाइयों को लाते हैं, लोगों को सिखाते हैं, और बुराइयों को ख़त्म करते हैं, लोगों के दिलों में इश्क़ रसूल की शम्मा जलाते हैं, इश्क़ रसूल की तरफ लाते हैं। तो हमारे आला हज़रत ने भी ऐसे ही अच्छे अच्छे काम किए ना, लोगों के अंदर इश्क़ रसूल को पैदा किया। जो बुरे बुरे लोग जो है वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत से दूर कर रहे थे ना लोगों को, और हालांकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत तो दीन की असल है, दीन की बुनियाद है। जिसके दिल में हुज़ूर की मोहब्बत ना हो तो फिर वहाँ ईमान कैसे होगा? तो हमारे आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला ने लोगों को इश्क़ रसूल के जाम पिलाए। क्या पिलाया? इश्क़ रसूल के क्या पिलाए? जाम पिलाए, इश्क़ रसूल सिखाया कैसे किया जाता है, और भी जो है वो बुराइयों को ख़त्म किया। आपको आला हज़रत का नाम पता है? आला हज़रत तो सुनते रहते हैं। अच्छा, यहाँ देखिए प्यारे बच्चों, हमें सीखने को मिल रहा है। आला हज़रत तो हम सुनते रहते हैं। अब जहन में सवाल आता होगा बच्चों के, भैया आला हज़रत कौन है? तो आला हज़रत कौन है? हज़रत अहमद रज़ा खान। आपका असल नाम जो रखा गया था वो मोहम्मद। क्या नाम रखा आपका? मोहम्मद। जी, मोहम्मद नाम रखा गया था। हमें भी चाहिए अपने बच्चों का नाम रखें मोहम्मद।
کیا نام رکھیں؟ محمد محمد. پھر پکارنے کے لیے اور بھی کچھ نام رکھا جا سکتا ہے. بیسک اصل نام رکھ دیں. میرے بھائی کا نام محمد رضا ہے. کیا نام ہے آپ کے بھائی کا؟ محمد رضا. جی زبردست. تو پکارنے کے لیے محمد رکھ دیں. پھر اور بھی کچھ اگر نام رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ بعض لوگ نام بگاڑتے بھی ہیں نا، تو محمد نام بگاڑیں گے تو اچھا تو نہیں لگے گا، تو کچھ اور نام بھی پکارنے کے لیے رکھا جا سکتا ہے. تو اعلیٰ حضرت کا اصل نام تو محمد، اور آپ کے جو دادا ہیں نا انہوں نے پکارنے کے لیے آپ کا نام رکھا تھا احمد رضا. ٹھیک ہے، اور اس احمد رضا سے ہی آپ مشہور ہوئے، اسی لیے ہم کہتے ہیں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان. اچھا، آپ کی جو ولادت ہوئی نا، آپ کی پیدائش ہوئی تھی وہ 10 شوال 1272 سن ہجری میں. کب ہوئی تھی؟ 1272. مہینہ کون سا تھا؟ شوال. تاریخ کون سی تھی؟ کون سی تھی؟ 10. جلدی جلدی کوئک. کون سی تھی 10. مہینہ؟ شوال. جی. اور سن؟ سن 1342. کتنا؟ 1362. اپنے سن بنا رہے ہیں. 1262. کیا تھا؟ 1272. 62. کیا تھا؟ 1272. 72 کتنے ہوتے ہیں؟ 72 ہوتے ہیں. ہوتے ہیں انگلش میں 72. 72. جی. تو 1272 10 شوال کو آپ کی ولادت ہوئی، اور آپ کا وصال یعنی انتقال کب ہوا آپ کا؟ 25 صفر المظفر 25 صفر المظفر 1340 سن ہجری. کب ہوا تھا؟ 25 صفر 25 صفر المظفر 1340 سن ہجری. اور مہینہ کون سا تھا؟ شوال. وہ تو پیدائش کا تھا. وصال کا مہینہ صفر المظفر صفر المظفر. جی. اور تاریخ 25. اور سال 1340 سن ہجری. دوبارہ سے ہوگا، جلدی ہوگا. مہینہ، صفر المظفر تاریخ اٹک گئی، تاریخ اٹک گئی. 25. جی. اور سن 1340. یہ کہاں سے اوپر سے کہیں سے 1340. جی. تو ہم نے یہ یاد رکھنا ہے. اور یہ مہینہ کون سا چل رہا ہے؟ سفر. صفر المظفر کا مہینہ چل رہا ہے. تو اور اس کی 25 تاریخ کو ہم مناتے ہیں اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کا عرس مبارک. یعنی ان کو یاد کیا جاتا ہے، ان کی باتیں کی جاتی ہیں، ان کا تذکرہ کیا جاتا ہے، ان کی سیرت بتائی جاتی ہے، وہ کتنے اچھے تھے، کتنے پیارے تھے. اور پیارے پیارے بچوں کو بھی ہم اعلیٰ حضرت کے بارے میں کچھ بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے، سننے کو تیار ہیں؟ پھر سن کے کیا کریں گے؟ اچھا لگے گا. اچھا لگے گا پھر کیا کریں گے؟ گھر میں بتائیں گے. تو پھر اس پر ہم نے اچھی اچھی باتوں پر عمل بھی کرنا ہے. ہمارے اعلیٰ حضرت بڑے ذہین تھے. کیا تھے؟ بڑے ذہین تھے، بڑے جینیس تھے. اب چھوٹے سے ہی تھے نا، 4 سال کی عمر میں آپ نے ناظرہ قرآن پاک مکمل پڑھ لیا تھا. کتنے سال کی عمر میں؟ 4 4 سال کی عمر. جی. 4 ایئرس کی عمر میں آپ نے ناظرہ قرآن پاک پڑھ لیا تھا. کتنا آسان لگ رہا ہے نا سننے میں؟ بہت آسان. سننے میں تو آسان لگ رہا ہے پیارے بچوں، لیکن سوچے ابھی ہو سکتا ہے 5 سال کے بیٹھے ہوئے ہوں گے. ہاں بھائی، کتنے سال کے بیٹھے ہوئے؟ اب کیسے پتا چلے بھائی کتنے سال کے؟ آپ کتنے سال کے؟ 11 آپ 10 آپ 14 ہمارے پاس یہاں بیٹھے ہوئے، گھر پہ بھی بیٹھے ہوئے ہوں گے. اب مجھے بتایا اگر ہم نے قرآن پاک نہیں پڑھا تو اعلیٰ حضرت کے ماننے والے تو ہیں، آپ کا ذکر کرنے والے تو ہیں. آپ نے کتنے سال میں پڑھ لیا تھا؟ 4 جی. 4 سال میں، اور تقریباً 4 سال کی ایج. اور ہم اتنے بڑے ہو گئے لیکن ہمیں قرآن پاک نہ پڑھنا ہے، اور پھر درست اگر پڑھنا نہیں آئے تو یہ اچھی بات نہیں ہے. تو ہم نے درست قرآن پاک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تو اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے 4 سال میں، اور آپ نے حفظ پتہ کتنے عرصے میں کیا تھا؟ صرف 1 مہینے میں. کتنے وہ میں؟ بھی رمضان 1 منتھ میں. اور وہ بھی کیسے کہ رمضان کے مہینے میں آپ جو عشاء کا وضو ہوتا ہے، عشاء کی نماز کی اذان ہوتی ہے، پھر وضو کرتے ظاہر ہے، وضو کرنے کے بعد جو ہے جماعت کھڑی ہوتی تھی، اتنی دیر میں آپ 1 پارہ سنتے تھے یا پڑھتے تھے اور وہ آپ کو یاد ہو جایا کرتا. اچھا، جب آپ کی عمر جو ہے نا 6 سال کی تھی، کتنی؟ 6 ایئرس کی تھی، تو آپ نے بڑے سے اجتماع میں، کس میں؟ بڑے سے اجتماع کے اندر آپ نے بیان کیا. تقریر ہوتی ہے نا، اسپیچ، اپنی اسپیچ کی. اب بتائیے، ہم چھوٹے سے بچے دیکھ رہے ہیں، بعض تو 6 سال سے بھی بڑے ہوتے ہیں، انہیں ذرا سا کہا بھائی کسی مقابلے میں حصہ لے لیں، کمپٹیشن میں ٹانگیں کانپنے لگتی. کیا ہوتا ہے؟ کیسے کانپتی ہیں؟ جیسے کانپنا شروع ہو جاتے ہیں، پسینہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. ارے بھائی، کریں گے نہیں تو سیکھیں گے کیسے؟ ابھی کوشش کریں گے تو پھر ہی کر سکیں گے نا. آپ نے 6 سال کی عمر کے اندر ربیع الاول کے مہینے میں میلاد النبی کے ٹاپک پہ بڑا زبردست بیان کیا، جس کو سن کے علماء اور مشائخ بھی حیران رہ گئے. پیارے بچوں، ہمارے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو ہے نا،
انہوں نے روزے 7 سال کی عمر میں رکھنا شروع کر دیے تھے. دیکھیں بچوں کے لیے ہم پیاری پیاری وہ باتیں بتا رہے ہیں جو ہمارے اعلیٰ حضرت کی بچپن کے اندر ہی ظاہر ہونا شروع ہو گئی تھی, جو بچپن میں آپ کیا کرتے تھے. بڑے ہو کے تو پھر آپ نے اور بڑے بڑے کام کیے, چھوٹے تھے تو کیسے کام کیے, تو بھائی چھوٹے میں پتہ چل جاتا نا بڑے ہو کے کیا کرنا ہے. تو آپ نے 7 سال کی عمر میں کیا کر دیے تھے, روزے رکھنا شروع کر دیے تھے. اور ایک بڑا پیارا سا واقعہ سنا ہے آپ کو, سنا دیں؟ جی. اچھا بھائی واقعہ کیا ہے, آپ نے کتنی عمر میں روزے رکھنا شروع کیے؟ 7 سال میں. جی ہاں بھائی 7 سال کی عمر میں آپ نے روزے رکھنا شروع کر دیے. جب آپ نے روزہ رکھا نا پہلا جو روزہ رکھتے تو کیا ہوتی ہے؟ روزہ خوشائی. روزہ کشائی ہوتی ہے, خوشیاں منائی جاتی ہیں, مہمان بھی بلاتے ہیں, اچھے کھانے بھی پکتے ہیں. تو آپ نے تو چھوٹی سی عمر میں رکھنا شروع کر دیا تھا روزہ. اور تھی گرمیوں کے دن. کیسے تھے؟ گرمیوں کے دن. اور گرمیوں کے دنوں میں کیا لگتی ہے زیادہ؟ گرمی لگتی ہے یا پیاس لگتی ہے؟ کیا لگتی ہے بھائی معظم؟ گرمی لگتی ہے تو پیاس لگتی ہے. جب زیادہ گرمی ہوگی تو کیا لگے گی؟ پیاس لگے گی. تو آپ کو جو ہے وہ گرمی تھی, گرمی کا موسم تھا تو پیاس بھی لگ رہی. اب آپ کے جو والد تھے نا, والد صاحب کا نام تھا مولانا نقی علی خان. کیا تھا؟ مولانا نقی علی خان علیہ رحمۃ الرحمان. یہ بھی بہت بڑے عالم تھے. اب جب انہوں نے دیکھا کہ جناب یہ جو ننھے اعلیٰ حضرت ہیں رحمۃ اللہ علیہ, ان کو جو ہے وہ حالت خراب, بچوں کے تو چہروں پہ ظاہر ہونے لگتا نا کہ ہاں بھائی پیاس سے اور حالت خراب ہو رہی ہے, پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے. جب دیکھا کہ بھئی حالت اس طرح کی ہو رہی ہے, کیفیت کا اظہار ہو رہا ہے چہرے سے, تو لیکن اعلیٰ حضرت تو اپنی جگہ بڑے صبر والے تھے. خیر تو آپ نے کیا کیا, آپ کو ایک کمرے میں لے کر آ گئے. اب کمرے میں لے کر آئے, وہاں تھی فیرنی, ٹھیک ہے, بہت ساری فیرنیاں رکھی تھی, میٹھی سی ڈش ہوا کرتی تھی, ٹھیک ہے, اور وہ ٹھنڈی ہونے کے لیے جو مٹی کے برتن ہیں اس میں وہ رکھی ہوئی تھیں تاکہ شام میں مہمانوں کو پیش کی جائیں گی. بڑے مہمان وغیرہ کو بھی مدعو کیا گیا تھا. تو وہاں لے کر آ گئے اور کمرہ بند کر دیا, گیٹ بند. گیٹ کیا ہوا؟ بند. اور وہ آپ کو دی کہ بیٹا یہ کھا لو, یہ کھا لو. اب اگر روزے میں کوئی کھا لے تو کیا ہوتا ہے بھائی؟ روزہ ٹوٹ جاتا ہے. اب روزہ تو ٹوٹ جائے گا اگر کھا لیں گے. تو جو ہی وہ دی تو ہمارے اعلیٰ حضرت تھے چھوٹی عمر میں, لیکن آپ نے کہا بھائی یہ روزہ تو اس سے ٹوٹ جائے گا, یہ تو میں نہیں کھا سکتا. تو آپ کے والد صاحب نے فرمایا کہ بھئی بچوں کے روزے اسی طرح کے ہوتے ہیں. بچوں کے روزے, ابھی آپ بڑے تو نہیں ہوئے تھے, جو شریعت کے احکام ہوتے ہیں, یہ روزہ نماز جو ضروری ہو جاتا ہے اور پھر اس کو پراپر طریقے سے کرنا ہوتا ہے, یہ تو بڑے ہونے کے بعد ہوتا ہے نا, جس کو بالغ ہونا بھی ہم کہتے ہیں. ابھی تو آپ چھوٹے تھے. کتنی عمر تھی؟ 7 سال تھی. تو جب یہ کہا نا تو آپ نے وہ دیا اور کہا بھئی اس کو کھا لو, کہ ابھی تو آپ کی عمر بھی کم ہے. تو اور پھر فرمایا کہ بھئی یہ دیکھو گیٹ بھی بند ہے, کوئی دیکھ بھی نہیں رہا, کوئی دیکھ بھی نہیں رہا, گیٹ بھی بند ہے, کھا لو گے کسی کو کیا پتہ چلے گا. تو ہمارے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ارشاد فرمایا مگر اللہ تو دیکھ رہا ہے. کتنی عمر تھی؟ 7 سال. اور 7 سال میں ہمارے اعلیٰ حضرت کا انداز کیا تھا, ہمارے اللہ تو دیکھ رہا ہے. جی پیارے بچوں, ہمیں آج جو سیکھنے کو ایک بہت اہم بات ملی, بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے, سب کے لیے یہ بہت زبردست بات ہے. اگر یہ ذہن میں آ جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, کیونکہ اللہ تو ہر چیز دیکھ رہا ہے, ہر وقت دیکھ رہا ہے. اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. ہمارا اللہ پاک ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, ہر چیز کو جانتا ہے. تو پھر ہم اس کی نافرمانی کیسے کریں؟ تو یہ اگر ذہن میں ہوگا کہ اللہ دیکھ رہا ہے, جو درس ہمارے اعلیٰ حضرت نے بھی ہمیں دیا ہے, تو انشاءاللہ ہم برے کاموں سے بچ جائیں گے. جی تو آج ہم نے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بارے میں بھی سنا. مجدد کسے کہتے ہیں, ہم نے پیارے نبی, سچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے, ان کی سچی بات سے یہ جاننے کی کوشش کی. اور بھی بہت ساری اچھی باتیں ہم نے سیکھی ہیں. تو پیارے پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین, یہ تھا پروگرام جس کا نام ہے سچی باتیں. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. دیکھتے رہیے مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سچی بات سکھاتے یہ ہیں, سیدھی راہ چلاتے یہ ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم. بچوں کا مدنی چینل آ گیا.